बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ान ग्रामी कदर, सूरह बक़रा की आयत नंबर 165 में इरशाद बारी ताला है, वमिनन नासि मन यत्तखिज़ु मिन दूनिल्लाहि अंदादन युहिब्बूनहुम कहुब्बिल्लाह। लोगों में से बाज़ लोग ऐसे हैं जो अल्लाह के अलावा और माबूद बनाते हैं और उन माबूदों से वैसी मोहब्बत करते हैं जैसी कि अल्लाह से करनी चाहिए। वल्लज़ीना आमनू अशद्दु हुब्बन लिल्लाह, और वो लोग के जो साहिब ईमान हैं वो अल्लाह से बेपनाह मोहब्बत करते हैं। वलौ यरल्लज़ीना ज़लमू इज़ यरौनल अज़ाब अन्नल कुव्वत लिल्लाहि जमीआ व अन्नल्लाह शदीदुल अज़ाब। ऐ काश के ज़ालिम लोग अल्लाह के अज़ाब को देखकर इस बात को जान जाएं और समझ जाएं कि तमाम तर कुव्वतें और ताकतें अल्लाह के लिए हैं, और इस बात को भी समझ जाएं कि आखिरत में अल्लाह का अज़ाब बहुत सख्त है। इस आयत मुबारक में अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने उन लोगों का ज़िक्र किया है कि जो लोग अल्लाह रब्बुल आलमीन के साथ माबूदाने बातिला को अल्लाह ताला का शरीक गर्दानते हैं, शरीक समझते हैं, और फिर उसके बाद दूसरा जुर्म ये करते हैं कि एक बंदा होने के नाते से, एक इंसान होने के नाते से इंसान को जिस कदर मोहब्बत अल्लाह से होनी चाहिए, खालिक व मालिक से होनी चाहिए, तो ये लोग मुशरिकीन वो अल्लाह वाली मोहब्बत अपने माबूदाने बातिला के साथ करते हैं। गोया कि दो जुर्म करते हैं। नंबर एक तो अल्लाह रब्बुल आलमीन के मद्दे मुकाबिल इलाह, माबूद और शुरका डिक्लेयर करते हैं, और नंबर दो फिर उन शुरका से वैसी मोहब्बत करते हैं जैसा कि अल्लाह पाक से करनी चाहिए। अब यहाँ पर अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने इन बदतरीन मुशरिकीन की इन दो कबाहतों और को बयान करने के बाद आगे अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं, इसको यूँ समझिएगा कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला को अगर मुशरिकीन की मजम्मत करते हुए हम कुरान करीम की आयात में देखते हैं तो उसके साथ साथ जो मुवहिदीन हैं, अल्लाह को चाहने वाले हैं, अल्लाह को मानने वाले हैं, अल्लाह से बेपनाह प्यार और मोहब्बत करने वाले हैं, अल्लाह रब्बुल आलमीन उनकी तारीफ़, तौसीफ़, तहसीन और उन पर फ़ख्र और नाज करता हुआ भी हमें कुरान करीम की आयत में दिखता है। चुनांचे अल्लाह पाक फरमाते हैं, जहाँ पर मुशरिकीन की मजम्मत बयान की कि ये अल्लाह रब्बुल आलमीन से जैसी मोहब्बत करनी चाहिए थी वैसी नहीं करते, बल्कि अपने शुरका से करते हैं, माबूदाने बातिला से करते हैं। इसके साथ साथ अल्लाह पाक फरमाते हैं कि तुम भले अल्लाह पाक की ज़ात की मोहब्बत किसी और में डिक्लेयर करते हो, किसी और के साथ करते हो, हाँ इस रुए ज़मीन पर तुम्हारे अंदर कुछ ऐसे भी साहिब ईमान रहते हैं कि जिनका दिल, दिमाग, उनका बदन, उनका जिस्म, उनका अंदर, उनका बाहर, उनका ज़ाहिर और बातिन ईमान की हलावत से और ईमान की खुशबू से महकता है, मुअत्तर और मुअम्बर हो जाता है। फरमाया कि ऐसे साहिब ईमान लोग हैं कि वो अल्लाह पाक की ज़ात से बेपनाह मोहब्बत करते हैं। अशद्दु हुब्बन लिल्लाह, फरमाया कि अल्लाह पाक की ज़ात से टूट के मोहब्बत करते हैं। अल्लाह रब्बुल आलमीन की ज़ात से मोहब्बत करते हैं तो बे इंतहा मोहब्बत करते हैं, बेपनाह मोहब्बत करते हैं। अज़ीज़ान मोहतरम, यहाँ पर मैं आपके सामने एक कंपैरिजन पेश करता हूँ कि मुशरिकीन अपने माबूदों के साथ कितने मुखलिस हैं, उनसे कितनी मोहब्बत करते हैं, और एक मोमिन बंदा अपने परवरदिगार से कितनी मोहब्बत करता है। कुरान करीम में अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं, सूरह अनकबूत का आखिरी रुकू है, फरमाया फ़इज़ा रकिबू फ़िल फ़ुल्की दअवुल्लाह मुख़लिसीन लहुद्दीन। जब ये मुशरिक लोग कश्ती में सवार होते हैं तो फरमाया कि तब ये अल्लाह रब्बुल आलमीन को खालिस होकर पुकारते हैं। यानी जब कश्ती के अंदर सवार होते हैं, कश्ती भंवर में फंसती है, तूफान आता है, आंधी आती है, कश्ती डगमगाना शुरू होती है, उस मौका पर इनके झूठे माबूद इनके काम नहीं आते, तो फिर वहाँ पर मुश्किल के अंदर ये हमातन गोश होके, यकसू होके, खालिस होके अल्लाह की ज़ात को पुकारते हैं। ये कैसे मुशरिक लोग अपने माबूदाने बातिला के साथ बेवफाई करते हैं कि मुश्किल वक्त के अंदर अपने माबूदों को भूल जाते हैं, अल्लाह को याद करना शुरू कर देते हैं। कैसी मोहब्बत है इनकी अपने माबूदों के साथ। अब ये अपने माबूदों को क्यों नहीं याद करते? चाहिए तो ये था कि इस मुश्किल वक्त के अंदर भी अपने माबूदों के साथ प्यार और मोहब्बत का वही मामला रखते जो कि इन्होंने अल्लाह रब्बुल आलमीन की मोहब्बत को छोड़कर अल्लाह की मोहब्बत को उनके साथ वाबस्ता कर दिया था। मगर ऐसा नहीं होता, इसलिए कि मुशरिक वो सरासर जो है दो नंबरी का शिकार होता है।
مشرک جو ہے وہ اس کا ظاہر کچھ ہوتا ہے، باطن کچھ ہوتا ہے، وہ در در کا چونکہ بھکاری بن چکا ہوتا ہے، در در پہ اپنے ماتھے کو ٹیکتا ہے، تو پھر یہاں پر بھی اپنے معبودان باطلہ کے سامنے ہی نہیں جھکتا، اپنے معبودان باطلہ کو ہی نہیں پکارتا، بلکہ وہ اس در کو چھوڑ کر پھر اللہ رب العالمین کی طرف متوجہ ہو جاتا ہے۔ جبکہ اس کے برعکس معاملہ دیکھیں اہل ایمان کا، اہل توحید کا، موحدین کا، کہ وہ جس طرح خوشی کی حالت کے اندر اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے بے پناہ محبت کرتے ہیں اور اللہ رب العالمین سے بے پناہ پیار کرتے ہیں، تو جب ان کے اوپر مشکل آتی ہے، جب ان کے اوپر تنگی آتی ہے، جب ان کے اوپر کوئی سختی آتی ہے، مصیبت آتی ہے، دکھ آتا ہے، الم آتا ہے، تو تب آپ لوگ بھی جانتے ہیں کہ ہم الحمدللہ موحدین، اہل ایمان، اللہ سے محبت کرنے والے کتنا زیادہ اللہ رب العالمین کو چاہتے ہیں، کتنا زیادہ اللہ رب العالمین کو یاد کرتے ہیں، بے پناہ یاد کرتے ہیں، اللہ رب العالمین کے سامنے دعائیں کرتے ہیں، التجائیں کرتے ہیں، نوافل پڑھتے ہیں، صدقہ خیرات کرتے ہیں، گویا کہ جب ہم پر مصیبت آتی ہے تو اللہ سے جو ہماری محبت ہوتی ہے اس میں اضافہ ہو جاتا ہے، اور جب ان پر مصیبت آتی ہے مشرکین پر، تو جو ان کی محبت شرکاء کے ساتھ ہوتی ہے، معبودان باطلہ کے ساتھ ہوتی ہے، جیسے جیسے مصیبت آتی ہے ویسے ویسے ان کی محبت کم ہونا شروع ہو جاتی ہے۔ تو اللہ پاک کی ذات نے یہاں پر اہل ایمان پر فخر فرمایا ہے کہ اگر مشرکین اللہ کو وہ محبت نہیں دیتے جو دینی چاہیے ایک بندے اور خالق کے درمیان جو رشتہ ہے اس کی مناسبت سے، لیکن کچھ ایسے موحدین اہل ایمان بھی ہیں کہ جو اللہ رب العالمین کے ساتھ اتنی محبت کرتے ہیں کہ جیسے جیسے ان کے اوپر سختی اور مصیبت آتی ہے ان کی اللہ رب العالمین سے محبت اور زیادہ بڑھنا شروع ہو جاتی ہے۔ اس آخری حصے میں اللہ پاک فرماتے ہیں، اس آیت مبارکہ کے آخری حصے میں فرمایا وَلَوْ يَرَى الَّذِينَ ظَلَمُوا إِذْ يَرَوْنَ الْعَذَابَ أَنَّ الْقُوَّةَ لِلَّهِ جَمِيعًا وَأَنَّ اللَّهَ شَدِيدُ الْعَذَابِ۔ اے کاش کہ اللہ کی مصیبتوں کو دیکھ کر یہ مشرک لوگ سمجھ جائیں کہ تمام تر قوت اور طاقت کا سرچشمہ ایک اللہ کی ذات ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ اس بات کو بھی سمجھ جائیں کہ قیامت کا عذاب اللہ رب العالمین کی طرف سے بڑا سخت ہے۔ دنیا کے اندر جو مصیبتیں آتی ہیں، دکھ آتے ہیں، الم آتے ہیں، سیلاب آتے ہیں، طوفان آتے ہیں، آندھی آتی ہے، بیماری آتی ہے، یہ سارے کے سارے حالات و واقعات اللہ سبحانہ و تعالیٰ ترغیب دیتے ہیں، بتاتے ہیں انسان کو، بالخصوص نافرمانوں کو، کہ سنبھل جاؤ، دنیا کے اندر میری مصیبت اتنی سخت ہے تو آخرت کی مصیبت کتنی سخت ہوگی، دنیا میں میری گرفت کتنی مضبوط ہے، آخرت میں میری گرفت کتنی مضبوط ہوگی، دنیا میں میری پکڑ کتنی سخت ہے تو آخرت میں میری پکڑ کتنی سخت ہوگی۔ ان بطش ربک لشدید۔ تو اللہ پاک فرماتے ہیں کاش کہ یہ دنیا کی مصیبتوں کو دیکھ کر اس بات کو جان جائیں کہ طاقت کا سرچشمہ اللہ کی ذات ہے، تمام تر قوتیں اور طاقتیں اور تمام تر جو بھی کائنات کے اندر سسٹم اور نظام کے پیچھے ایک ذات کار فرما ہے، وہ ایک اللہ کی ذات کار فرما ہے، کوئی بھی معبود پیچھے کار فرما نہیں ہے۔ فرمایا کہ ان کائنات کے تغیرات کو، تبدلات کو، بیماریوں کو، مصیبتوں کو، عذابات کو دیکھ کر اللہ کی ذات کو پہچان لیں کہ اس طاقت کا سرچشمہ اللہ تعالیٰ کی ذات ہے، اور ان مصیبتوں کو دیکھتے ہوئے آخرت کی مصیبت کو، عذاب کو بھی یہ لوگ جان لیں تاکہ یہ شرک سے باز آ کر اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی توحید کے اوپر آمادہ ہو جائیں۔ عزیزان گرامی قدر، اس آیت مبارکہ سے میرے اور آپ کے لیے سبق یہ ہے کہ میں اور آپ اللہ پاک کی ذات سے الحمدللہ پہلے بھی بے پناہ محبت کرتے ہیں، تو اس آیت مبارکہ کو سننے کے بعد ہمارے دلوں کے اندر اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی محبت اور زیادہ جوش مارنی چاہیے، اور زیادہ موجزن ہو جانی چاہیے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ نمبر 2، ہم بھی حالات و واقعات سے اور کائنات میں جو تغیرات اور تبدلات واقع ہو رہے ہیں ان سے سبق حاصل کریں اور اللہ رب العالمین کی طرف رجوع کریں۔ اللہ رب العالمین کے جو عذابات قیامت کے دن نافرمانوں کو، گناہ گاروں کو ملیں گے، ہم دنیا کے عذابات کو دیکھ کر ان سے عبرت اور نصیحت پکڑ کے آخرت کے عذاب سے اپنے آپ کو بچانے کی، یعنی کہ نیک اعمال کرنے کی کوشش اور ہمت کریں۔ اللہ سبحانہ و تعالی ہم سب کے دلوں میں اپنی محبت بے پناہ اور شدید پیدا فرمائے، اور اسی طور پر کائنات کے تغیرات و تبدلات اور عبرتناک چیزوں کو دیکھ کر، سن کر، سمجھ کر ہم سب کو اپنی راہ کو سیدھا کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اچھائی پر آمادہ فرمائے، نیکی پر آمادہ فرمائے، اور ہم سب کو برائی سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔